बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। मैं इलेक्शन लड़ूंगा जी, इमरान खान साहब ने ऐलान कर दिया, और एक भी नहीं, तीन तीन हलकों से लड़ूंगा। और मियाँ साहब को बकायदा उन्होंने कह दिया जो करना है आप कर लें। ये जेल से एक बहुत बड़ा ऐलान है, और बानी चेयरमैन से का ये बयान कोई और नहीं, चेयरमैन पीटीआई जी हाँ खुद इस चीज़ का ऐलान करते हुए नजर आ रहे हैं। इसका मतलब क्या है, ये किस डायमेंशन की तरफ जा रहा है, डेफिनेटली हम आगे चल के बात करेंगे। इमरान रियाज खान ने आज अच्छे बेटे नहीं, नहायत अच्छे बेटे जी हाँ होने का सबूत दिया, हक अदा कर दिया उन्होंने। उनके अल्फाज में क्या ऐसी खूबी थी कि मज़ा आ गया। उसकी कुछ डिटेल्स आपके साथ अभी डिस्कस कर लेते हैं। तीसरा, फवाद चौधरी साहब ने तमाम जिसे कहते हैं ना घटिया बंद करा दी, अपने ख़ानदान के भी मामला दुरुस्त कर दिए, और उन्होंने बता दिया कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट पर इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। कुछ और भी खबरें एक के बाद एक आपके सामने रख देता हूँ जी। सबसे पहले जी, लाहौर बार की तकरीब थी जी, ज़ाहिर बात कानूनदानों के बीच में थे, और उन कानूनदान के बीच में इसी मेयार की ही तकरीर बनती है, क्योंकि जिस बार का जो कमरा था, तो कहा जाता है कि यहीं से डिक्टेटर्स के ख़िलाफ़, यहीं से जजेस के ख़िलाफ़ भी बात की जा सकती है, तनकीद की जा सकती है, और डिक्टेटर्स की कार्रवाई पर भी तनकीद की जा सकती है। तो यहाँ एक इतनी एक इजाज़त थी, तभी तो कल बिलावल साहब की तकरीर में इमरान खान के नारे लग रहे थे। तो ये एक ऐसा बार था, तो बड़ी मेयार की गुफ्तगू इधर रिक्वायर्ड भी थी, और पता चल रहा था कि इमरान रियाज खान की बोलने की जो जज्बा तो उतना मौजूद है, लेकिन वो ताकत अभी रिस्टोर नहीं कर पाए। परवरदिगार करे कि उनकी ताकत रिस्टोर हो। तो आज बोले इमरान रियाज खान जी, और बाकायदा बोले हैं, पाकिस्तान के अच्छे बेटे की तरह बोले हैं, बड़े ही सलीके से बोले हैं। वो कहते हैं, मैं कल भी कहता था आज भी कहता हूँ कि मुल्क का फैसला अवाम करेंगे। बिल्कुल दुरुस्त बात कही उन्होंने जी। अच्छा जी, उन्होंने कहा ज़ुबानें कुछ अरसा खामोश तो रह सकती हैं, लेकिन वो बंद नहीं हो सकती। मैं नहीं, मेरे बाद कोई और बोलेगा। उन्होंने कहा बोलते तो रहेंगे लोग। उन्होंने कहा नफ़रत से नफ़रत निकलती है, मेरा भी इस पर 100% तायद करता हूँ। उन्होंने कहा नफ़रत से नफ़रत निकलती है, और नफ़रत को सिर्फ प्यार और मोहब्बत जो है, वो केयर जो है, वो ख़त्म कर सकती है। और आग फैलती है, आग से आग को बुझाया नहीं जा सकता। तो उन्होंने कहा मौका है ये एक बार फिर पाकिस्तान के फ़ैसला साज़ों के पास कि 24 करोड़ जो अवाम है, उसकी इज्तिमाई जो है दानिश का मुकाबला, 24 करोड़ अवाम की इज्तिमाई दानिश का मुकाबला बंद कमरों में चंद लोग नहीं कर सकते। ये बेहतरीन मौका है, इस 24 करोड़ अवाम को फैसला करने दें उनका। और उन्होंने कहा क्या गारंटी है जो बंद कमरों के अंदर फैसले होते हैं वो कामयाब भी हों, वो भी हों। उन्होंने कहा पिछले 2 साल में हालात क्या बदले हैं ये आप सबको पता है। हर तजुर्बा किया पिछले 70-75 सालों में हम लोगों ने, हम हर तजुर्बे करके देख लिया, हम नीचे ही गए, ऊपर कहीं नहीं गए। बिल्कुल सही उन्होंने कहा। और सदारती निज़ाम भी, पता नहीं सिलेक्टेड भी, इलेक्टेड भी, क्या क्या कुछ नहीं कर दिया, डिक्टेटरशिप भी, हर तजुर्बा हम लोगों ने करके देख लिया। उन्होंने कहा हम नीचे ही गए हैं, ऊपर नहीं गए। तो कानून सिर्फ हमने तमाम तजुर्बे किए, लेकिन रूल ऑफ लॉ का तजुर्बा नहीं किया। बिल्कुल दिल की बात है, ये बिल्कुल उम्दा बात है। मैं इससे कौन इनकार कर सकता है कि हमने वाकई रूल ऑफ लॉ का तजुर्बा नहीं किया। इस बार ही कर लेना चाहिए हमें। और उन्होंने कहा मैं नहीं बोला तो कोई और बोलेगा। उन्होंने कहा लोगों की तरफ देखें कि लोग क्या कह रहे हैं, और कोई शक नहीं, बेशक ये वक्त की आवाज़ है, और अच्छे बेटे, बड़े डिसेंट मैनर्स में उन्होंने ये बनता था। पाकिस्तान के हर शहरी की, हर जज की आवाज़ है, हर जर्नल की आवाज़ है, हर वकील की आवाज़ है, हर मज़दूर की आवाज़ है, सबकी यही आवाज़ है कि रूल ऑफ लॉ कर दें यार, प्लीज़ रूल ऑफ, जिसने भी करना भाई रूल ऑफ लॉ कर दें, रूल ऑफ लॉ कर दें। तो ये वाला तजुर्बा ज़रा कर दें कि बस सबके लिए कानून बराबर हो, तो मज़ा ही आ जाए। तो बहरहाल अडयाला जेल के बाहर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी बैरिस्टर गौहर साहब ने गुफ्तगू की जी, इमरान खान साहब से मुलाकात करके आए थे जी। और बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि इमरान खान साहब इलेक्शन लड़ेंगे, ये फ़ैसला हो गया जी, और हमने इस सिलसिले में अदालत से रजू किया, अदालत ने हमें इजाज़त दे दी है, और कागजात नामजदगी के फॉर्म लेके जाएंगे कल हम इमरान खान साहब के पास, और अदालत से हमने दरख्वास्त की है। तो ये हुआ जी, और इमरान खान साहब ने हिदायत की है, उन हिदायत के मुताबिक तमाम अफराद कागजात नामजदगी अपने जमा करा लें जी।
اور عمران خان صاحب کی ہدایت کے مطابق یہ ہے جلد ہی ٹکٹوں کا فیصلہ ہو جائے گا۔ تو الیکشن کمیشن سے انہوں نے ساتھ درخواست کی ہے بیرسٹر گور صاحب نے کہ ہمیں فائلوں کو کیا ایک کاغذ تک لے جانے کی اجازت نہیں ہے، تو کاغذات نامزدگی یا دوسری چیزیں ہم نے مشورے کرنے ہیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان تھے، عمران خان ہے اور عمران خان رہیں گے۔ ہم نے ٹکٹوں کے سلسلے میں مشاورت کرنی ہے، ہر ایک کی فائل لے کے جانی، کاغذ لے کے جانا ہے۔ انہوں نے کہا ہمیں ایک سادہ کاغذ تک لے جانے کی بھی اجازت نہیں ہے، تو الیکشن کمیشن سے ہماری درخواست ہے کہ ہمیں یہ اجازت دی جائے، اور کیونکہ انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ کا وعدہ کیا ہوا ہے۔ عمران خان صاحب سے متعلق سوال ہو تو کس حلقے سے لڑیں گے، تو انہوں نے کہا عمران خان صاحب نہ صرف میاں والی سے الیکشن لڑیں گے بلکہ وہ الیکشن لڑیں گے لاہور سے بھی اور اسلام آباد سے، یعنی لاہور میں میاں صاحب اور اسلام آباد میں تو آپ کو پتہ ہے پھر میاں والی ان کا آبائی حلقہ ہے۔ الیکشن کمیشن نے اجازت دی ہے کہ جب تک فیصلے نہیں ہو رہے عمران خان صاحب کے کیسز کی، ظاہری بات ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے ہی عمران خان صاحب کو نااہل کیا گیا نا، تو درخواستیں تو وہ گئی بھی ہیں اور سپریم کورٹ میں بھی درخواست ہے 22 تاریخ کو، تو انہوں نے کہا ہمیں کاغذات نامزدگی تو جمع کرانے دیں، بعد میں جو فیصلے وہ ہوتے رہیں گے، لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال عمران خان صاحب نے میاں والی لاہور اسلام آباد سے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کیا ہے، اور یہ بھی کہا کہ لوگوں کے کاغذات نامزدگی راستے میں چھینے جا رہے ہیں۔ تو ایسے میں بیرسٹر علی ظفر بھی ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا اس وقت ملک میں جتنے بھی سروے ہو رہے ہیں تو ہم الیکشن سے کیوں بھاگیں گے، ہم نے کیوں بائیکاٹ کرنا ہے، نہ ہی ہم الیکشن کمشنر کے اب استعفے کا مطالبہ نہیں کرتے، کیونکہ اب یہ سٹیج ایسی پہنچ چکی ہے، تو جو بارز وغیرہ کر رہے ہیں اس پہ ہمارا کوئی معاملہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا ملک کے جتنے بھی سروے ہیں 70% بتا رہے ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی فیور میں ہے، صرف 30% 14 جماعتیں ہیں، جی ہاں جو پی ڈی ایم کے تحت ہیں وہ ان کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے کہا یہ 14 جماعتیں پی ٹی آئی سے ڈر رہی ہیں، تبھی تو ہمارے کاغذات نامزدگی جمع نہیں ہونے دے رہے ہیں، راستے میں لوگوں سے چھینے جا رہے ہیں۔ ان کو اتنا خوف ہے عمران خان کا اور پاکستان تحریک انصاف کا کہ وہ جیت جائے گی، کہ ہمارے راستے سے وہ شاہ محمود قریشی صاحب کے حلقے میں یہ ہوا نا، تو ان کے کوریج ایجنٹ سے چھین لیا گیا کاغذات، تو انہوں نے کہا یہ اس وقت طریقہ کیا جا رہا ہے، تو تبھی تو 14 افراد 18 افراد کے جو ایم این ایز ہیں، لکھے پڑے ایم این ایز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، الیکٹیبلز ہیں یا کچھ بھی کہہ لیں ان کو، ان کے آپ دیکھ لیں شناختی کارڈ۔ دادرا نے تو کہہ دیا کہ نہیں ایسا نہیں ہے، لیکن باقاعدہ طور پر مین سٹریم میڈیا کے اوپر اخباروں میں خبر چلی کہ ان کے شناختی کارڈ منسوخ ہوئے۔ جب شناختی کارڈ ہی منسوخ ہوئے تو کون سے کاغذات نامزدگی جی؟ تو بہرحال انہوں نے کہا کہ یہ 14 جماعتیں جو ہیں یہ دراصل گھبرا رہی ہیں، پورے پاکستان کی 30% عوام 14 جماعتوں کے ساتھ ہے اور 70% اکیلی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، یعنی 14 کا مقابلہ اس وقت بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، چاہے اس کی کوئی کمپین کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ فواد چودھری صاحب نے جی باقاعدہ اعلان کر دیا، اور انہوں نے احتساب عدالت کے بعد میڈیا سے گفتگو کی، اپنے خاندان کے معاملات بھی حل کر دیے۔ انہوں نے کہا جہلم کی دونوں سیٹوں سے میں الیکشن لڑوں گا، اور میں نے کسی کو نامزد نہیں کیا، اور دونوں سیٹوں سے الیکشن لڑوں گا، اور اگر میں نہ لڑ سکا تو گھر کے بڑے یعنی چودھری شہباز صاحب، انہوں نے کہا وہ فیصلہ کریں گے۔ رہی بات میری بیوی ہبہ کی اور میرے بھائی فیصل کی، تو یہ دونوں صرف اور صرف میری الیکشن کی کمپین رن کریں گے۔ تو انہوں نے ایک ساتھ ہی نا یہ بھی بتا دیا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کی سیٹ سے ہی لڑوں گا، ٹھیک ہے، کاغذات نامزدگی اپنے جمع کراؤں گا، ٹکٹ کا فیصلہ ہوگا، میں لڑوں گا، اور میری جو بیوی اور میرے بھائی کا جو مسئلہ چل رہا ہے وہ بھی ختم، تو میں ہی الیکشن لڑوں گا۔ میں بہت کلیئر بتا دیا کہ میری آواز ہے۔ رہی بات وہ تمام بارز نے جو الیکشن کمیشنر، چیف الیکشن کمیشنر کے استعفے سے متعلق پاکستان بار، اس کے علاوہ چاروں صوبوں کی بارز، اس کا سپریم کورٹ بار، انہوں نے جو کہا تھا کہ حلقہ بندیوں پر چیف الیکشن کمیشنر کو مستعفی ہونا چاہیے، ٹکٹوں کی تقسیم پر ہونا چاہیے، لیول پلینگ فیلڈ پر ہونا چاہیے، مکمل طور پر ناکام چیف الیکشن کمیشنر، تو باقاعدہ طور پر جی سپریم کورٹ نے اس اعتراض کو مسترد کر دیا ہے، اور سپریم کورٹ کا حکم نامہ جاری ہوا جی۔ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے حکم نامہ لکھا ہے، انہوں نے کہا تنازعات نہیں، انتخابات اس وقت اہم ہیں، تو یہ تو چل رہا ہے جی۔ اور دوسرا جو دوبارہ سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد ان کیمرہ سائفر کیس کی سماعت شروع ہوئی تھی نا، اس کو چیلنج کر دیا جی عمران خان صاحب نے وکیل سلمان اکرم راجہ کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ یہ اس وقت چل رہا ہے، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔